بابنا لاي بولندي يا مرحبا فلا مالك يا ديال یقینا روزا دار تھک بھی پیو سو لیکن ایک بیان کرنا چاہنا روڈا میں جاوے ہائے تیرے واسطے تھے ہائے ضرور کر لو جنہیں منظر ویکھیا او ندی پہ سخت ہائے نکل جائے دی کسے بیٹھا ایک بیا جوان دنیا تو ٹر جائے غسل ہوندا ہے کفن ہوندا ہے غسل کفن دے بعد جنازہ ٹر ویندا ہے بیٹھا دروازے تے رک ویندیاں ہیں انج گل ہے نا لوگا کے دل سد دن کرنگو چاچا ویندا کرنگو بھرا ویندا دل سد دن کربلا دس محرم دی ڈگر آئی میری سین انتظار کرن دی رہی ہے جب کوئی نانے دا امتی آویا جڑا آکھے آیا لیا تیرے اکبر دے وڈے ارمان جنازہ ٹر ویندا ہے بیڑا رک بندیا ہے جنازہ ٹر ویندا ہے بیڑا دروازے تے رک بندیا ہے نا کربلا کوئی منظر عجیب ہے میرا مد جنازہ پر نا بیڑا ٹر گیا ہے سیدہ دا نہیں بھلدا جی میں تھکے ہوئے قدم میری لاش لے کے آئی ہے سیدہ دا نہیں بھلدا اللهم صل على محمد محمد الجلفاء